بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا ऑडियन वाले भी शामिल हो जाएं, हाथ उठाकर जो मदीने जाना चाहता है हाथ उठाकर शामिल हो जाइए। जिसे चाहा दर पे बुला लिया जी, जिसे चाहा दर पे बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बलागल उला भी कमाली कशफ दो जा भी जमाली حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ۔ اور میں بروں سے لاکھ برا سہی مگر ان سے ہے میرا واسطہ، میں بروں سے لاکھ برا سہی میں بروں سے لاکھ برا سہی مگر سے ہے میرا واسطہ۔ میری لاج رکھنا میرے خدا، یہ تیرے حبیب کی بات ہے۔ بلغ العلا بکماله، اور وہ گھڑی بھی آئے کہ خواب میں دکھائے اپنی تجلیاں، وہ گھڑی بھی آئے کہ خواب میں وہ دکھائے اپنی تجلیاں۔ میں کہوں کہ آج حضور نے میرا سویا باغ جگا دیا۔ بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسن جمیع خصاله صلو علیہ وآلہ۔ نہ کسی کے رقص پہ طرز کر، نہ کسی کے غم کا مذاق اڑا، جسے چاہے جیسے نواز دے، جسے چاہے جیسے نواز دے۔
ये मजाज इश्क रसूल है, बलगल्ला भी कमाली कशफ दो जाबी जमाली हसुनत जमी ओखे साली सल्लो अला